بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں سید محمد زاہد حسین اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل سید محمد زاہد حسین میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ مسلمان اور مومن میں فرق کیا ہے؟ مسلمان وہ ہے جو اللہ کو مانتا ہے اور مومن وہ ہے جو اللہ کی مانتا ہے۔ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرو۔ کیا اللہ کا ہم پر یہ احسان کم ہے کہ اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا ہے؟ اگر جنت میں اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو اس دنیا میں اپنے رب کی مرضی کی زندگی گزارو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو نعمتیں اور اجر و ثواب رکھا ہے ان کی رغبت اور خواہش کرو اور اللہ تعالیٰ کی محبت کو اپنا دین و ایمان بنا لو تاکہ فلاح پاؤ۔ جسے اللہ تعالیٰ اپنی محبت دیتا ہے اسے پھر کسی اور چیز کی خواہش نہیں ہوتی، اور جسے اللہ دنیا دیتا ہے اس کی خواہش بھوک بن جاتی ہے، کبھی ختم نہیں ہوتی۔ کسی کی پہچان علم سے نہیں ہوتی بلکہ ادب سے ہوتی ہے، کیونکہ علم تو ابلیس کے پاس بھی بہت تھا لیکن وہ ادب سے محروم تھا۔ اللہ کے خوف سے گرنے والا آنسو بے شک چھوٹا کیوں نہ ہو لیکن اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ سمندر کے برابر گناہ مٹا دیتا ہے۔ کوشش کرو کہ تم دنیا میں رہو، دنیا تم میں نہ رہے، کیونکہ کشتی جب تک پانی میں رہتی ہے خوب تیرتی ہے لیکن جب پانی کشتی میں آ جاتا ہے تو وہ ڈوب جاتی ہے۔